اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان نے ارکان پارلیمنٹ سے اپیل کی ہے کہ وہ مبینہ نامناسب ججمنٹ پر ایوان میں آواز بلند کریں۔ پریس کانفرنس میں انہوں نے واضح کیا کہ پارلیمان کو مضبوط بنائے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا۔ دعویٰ کیا کہ ایسی ججمنٹس بھی ہیں جن میں پارلیمنٹ کو احکامات دیے جاتے ہیں کہ وہ فلاں قانون پاس کریں۔ یہاں ہم نے ایسی ججمنٹس بھی دیکھی جن میں معزز جج صاحبان نے اپنی کورٹس میں بیٹھ کے پارلیمنٹ کو انسٹرکٹ کیا، دا ورڈ انسٹرکٹ از دیئر ان دا ججمنٹس، انسٹرکٹ کہ آپ یہ قانون پاس کریں۔ بھئی آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ کون سا قانون کون پاس کرے اور کون نہ کرے؟ میں پوری پارلیمنٹ سے پوچھ رہا ہوں، نیشنل اسمبلی سے، شو اس دا ایبلٹی ٹو، آپ بات تو کریں اسمبلی کے اندر، ہمیں نظر تو آئے کہ آپ کرنا کیا چاہ رہے ہیں، کیسے کرنا چاہ رہے ہیں۔ آپ کی آنکھوں کے سامنے ججمنٹس آ گئی ہیں اور آپ اس کے اوپر کوئی بات نہیں کر پاتے جو آپ کے پورے کانسٹیٹیوشن کو بیسک سٹرکچر کی گھار میں لے کے گھر بیٹھ کے جائے۔ وے ٹو سٹینڈ۔